फुक़हा के जो अपने उसूल और ज़ाब्ते हैं वो तो बहुत सारे हैं, इंशाअल्लाह तफसील के साथ धीरे धीरे ये तमाम चीज़ें आएंगे ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए कि फुक़हा किराम ने कितनी मेहनत, कितनी जाफिशानी के साथ मसाइल को मुरतब किया है और इख्तिलाफ़ात जो हुए हैं वो किन ज़ाब्तों की रियायत करने की वजह से इख्तिलाफ़ात हुए हैं। अब हदीस को कबूल करने ना कबूल करने के सिलसिले में कुछ शराइत हैं। उन शराइत का लिहाज करने में किसी के नज़दीक कुछ और शर्त है, किसी के नज़दीक कोई और शर्त है। इस वजह से भी मसले में इख्तिलाफ हुआ। हदीस हमसे बयान कर रहा है, इसका जो उस्ताद है जिससे इसने हदीस ली है, इन दोनों के दरमियान मुलाकात शर्त है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार ज़रूर मुलाकात हुई हो, तभी जाके इनकी रिवायत कबूल की जाएगी। क्योंकि आज के ज़माने में हदीस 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 का नाम लेना तो बहुत आम है, लेकिन फ़न्ने हदीस के सिलसिले में जो बुनियादी मालूमात होनी चाहिए वो तक लोगों को पता नहीं है। बुनियादी मालूमात तक इल्म नहीं है, लेकिन हदीस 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 का रट लगाए रहते हैं। बहरहाल, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, हमने गुज़िश्ता वीडियोज़ में जो बातें आई हैं उनसे ये बात समझ ली है और आप लोगों ने ये बात समझ लिया होगा कि फ़िक़ही मसाइल में, फ़ुरूई मसाइल में जो इख्तिलाफ़ात हुए हैं, ये इख्तिलाफ़ात कोई बुरी चीज़ नहीं है, बल्कि ये आमाल के अंदर सहूलत पैदा करते हैं और अच्छी चीज़ हैं, उम्मत के लिए फ़ायदेमंद है। यही वो इख्तिलाफ़ है जिसको रहमत कहा गया है और जो उम्मत के लिए फ़ायदेमंद है ताकि उम्मत आसानी के साथ किसी मसले पे अमल कर सके। लिहाजा इस सिलसिले में जो भी चीज़ें हमने देखी, सबसे पहले हमने देखा कि ये जो फ़ुरूई मसाइल हैं, ये इख्तिलाफ़ अइम्मा का इख्तिलाफ़ नहीं है, बल्कि ये इख्तिलाफ़ात सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन के ज़माने में भी हुए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी हुए। लेकिन चूँकि अल्लाह के रसूल मौजूद थे और वही आ रही थी तो वो इख्तिलाफ़ ख़त्म हो गए। लेकिन सहाबा के ज़माने में इख्तिलाफ़ात रहे, ताबईन के ज़माने में भी रहे और उसी का असर अइम्मा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने जब फ़िक़्ह की तदवीन की और फ़िक़्ह को मुरतब किया और मसाइल मुरतब किए तो उसका असर पड़ा और मसाइल में इख्तिलाफ़ात हुए। इसी तरह हमने ये भी देखा कि कुरान करीम के अल्फाज मुश्तरक मानी में इस्तेमाल हुए हैं, कई मानी में इस्तेमाल हुए हैं। उस माने को तय करने के सिलसिले में फुक़हा ने अपनी अपनी फ़हम व फ़िरासत के एतबार से अल्फाज के माना अख़्ज़ किए, जिसकी वजह से कुरान करीम के से साबित होने वाले उस मसले में इख्तिलाफ हुआ और ये भी फ़िक़ही मसाइल में इख्तिलाफ की एक बड़ी वजह। इसी तरह आज जो हम समझने जा रहे हैं वो ये समझेंगे कि फुक़हाए किराम रहिमहुमुल्लाह ने जो मसाइल मुरतब किए कुरान हदीस से, उनके सामने जो दलाइल थे उनमें सबसे बड़ी दलील कुरान मजीद की थी। हमने दलाइल वाले वीडियो में देखा है कि मुत्तफ़क़ अलैह दलाइल, यानी जिस पर तमाम उम्मत मुत्तफ़िक़ है कि हाँ ये दलीलें हैं, उनमें सबसे पहले नंबर पे कुरान है, दूसरे नंबर पे हदीस है, तीसरे नंबर पे इजमा है उम्मत का, और चौथे नंबर पे क़ियास और इज्तिहाद है। ये हमने देखा था और बहुत सारी मालूमाती चीज़ें इसमें आपके सामने आई थी। अब फुक़हा के दरमियान सबसे पहले हम कुरान को लेते हैं और हम देखते हैं कि कुरान करीम सबसे ऊपर के दर्जे की दलील है, सबसे मजबूत तरीन दलील है, मैंने उस वक्त बताया भी था। लेकिन कुरान करीम में जो अहकाम साबित होते हैं कुरान करीम से, या जो मसाइल मुस्तंबत होते हैं, जो मसाइल निकल कर सामने आते हैं, उन मसाइल में उमूम होता है। उमूम का मतलब है कि एक जनरल, एक कॉमन मसला सामने आता है। इसी तरह कभी कभी कोई हुक्म जो है वो मुतलक होता है, उसमें किसी तरह की कैद लगी हुई नहीं रहती है, जबकि अहादीस मुबारका के अंदर उसी मसले के मामले में कोई कैद लगी रहती है, या कोई जो उमूमी या कॉमन या जनरल मसला रहता है उसके अंदर तफसीस कर दी जाती है, उसको ख़ास कर दिया जाता है। उसके हम मिसालों के ज़रिए से आपको ये तमाम चीज़ें हम वाज़े करके दिखाएंगे, इंशाअल्लाह आसानी के साथ ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो इस सिलसिले में
फुकहा के जो अपने उसूल और ज़ाब्ते हैं वो तो बहुत सारे हैं, इंशाअल्लाह तफसील के साथ धीरे धीरे ये तमाम चीज़ें आएंगे ताकि आपको अंदाज़ा लग जाए कि फुकहा किराम ने कितनी मेहनत, कितनी जाफिशानी के साथ मसाइल को मुरतब किया है और इख्तिलाफात जो हुए हैं वो किन ज़ाब्तों की रियायत करने की वजह से इख्तिलाफात हुए हैं। आप ये समझ लीजिए कि नस के फ़हम में फुकहा किराम के दरमियान इख्तिलाफात हुए हैं, यानी नस कहते हैं कुरान करीम की आयत को या हदीस मुबारका को, उसके समझने में किसी ने कुछ समझा और किसी ने उसी का मफहूम कुछ और समझा, तो और उसकी ताबीर कोई और की किसी और तरीके से की, इस तरह से मसले में इख्तिलाफ हो गया। हदीस को कबूल करने ना कबूल करने के सिलसिले में कुछ शराइत हैं, उन शराइत का लिहाज करने में किसी के नज़दीक कुछ और शर्त है, किसी के नज़दीक कोई और शर्त है, इस वजह से भी मसले में इख्तिलाफ हुआ उसकी। और ये सिर्फ फुकहा किराम के दरमियान नहीं हुआ है, मुहद्दिसीन किराम अल्लाह उन पर रहम करे उनके दरमियान भी हुआ है। उसकी एक बहुत वाज़ेह मिसाल इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह के दरमियान होने वाला एक इख्तिलाफ है। सबसे हम ये जानते हैं कि सबसे कड़ी शर्तें हदीस को कबूल करने के लिए, हदीस को लेने के लिए इमाम बुखारी लगाते हैं और उनसे थोड़े से निचले दर्जे पे इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह आते हैं। मिसाल के तौर पे इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह के नज़दीक किसी हदीस को कबूल करने के लिए ज़रूरी है कि जो हदीस सुन रहा है, जो हदीस बयान कर रहा है, जिस उस्ताद के हवाले से बयान कर रहा है, उस उस्ताद से इस शागिर्द का मुलाकात होना ज़रूरी है। समझ लें अच्छे से, जो हदीस हमसे बयान कर रहा है, इसका जो उस्ताद है जिससे इसने हदीस ली है, इन दोनों के दरमियान मुलाकात शर्त है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़िंदगी में कम अज़ कम एक बार ज़रूर मुलाकात हुई हो, तभी जाके इनकी रिवायत कबूल की जाएगी। लेकिन इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह और दूसरे अइम्मे हदीस, उनके नज़दीक मुलाकात शर्त नहीं है, ज़माने का एक होना काफ़ी है। शागिर्द और उस्ताद का ज़माना अगर एक है, मुलाकात साबित हो या नहीं हो, इसका पता चले या ना चले, बहरहाल रिवायत कबूल कर ली जाएगी। अब देखिए, इस वजह से बहुत सारी वो रिवायतें जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह लाते हैं और इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह भी लाते हैं, दोनों उससे मुत्तफिक हो जाते हैं और रिवायत मुत्तफक अलैह कहलाती है, मुत्तफकुन अलैह रिवायत कहलाती है। लेकिन कभी कभी इमाम मुस्लिम रहिमहुल्लाह वो हदीस लाते हैं जिनमें शागिर्द और उस्ताद का ज़माना एक होता है, मुलाकात नहीं हुई होती है। किस बुनियाद पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से ये अलग हो गए, तो वो रिवायत मुस्लिम में तो मिलेगी लेकिन इमाम बुखारी की शर्त के मुताबिक नहीं है, इसलिए इमाम बुखारी उस हदीस को नहीं लाते। तो देखिए, हदीस को कबूल करने में इनके अपने ज़ाब्ते हैं और इस ज़ाब्ते की बुनियाद पर उनके दरमियान इख्तिलाफ हुआ है। इसी तरह एक बहुत मशहूर ज़ाब्ता है, और मशहूर ज़ाब्ता है कि जो रावी मुत्तहम हो उसकी रिवायत कबूल नहीं करेंगे। इमाम बुखारी के यहाँ भी है और इमाम मुस्लिम के यहाँ भी है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत तो उमूमन हदीस की किताबों में नहीं मिलती, इसलिए कि अइम्मा के दरमियान उनकी जो शर्तें, उनमें एक शर्त यह भी है कि जिस रावी के ऊपर कुछ लोगों ने तनकीद की हो, उसकी रिवायत फी नफ्सी वो कैसा है इससे कोई मतलब नहीं है। इसकी हम मिसाल आपको दे रहे हैं। जैसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पर उनके उस्ताद इमाम ज़ोहली रहिमहुल्लाह ने तनकीद की है खल्क़ कुरान के मसले पर। अब इमाम बुखारी मुत्तहम हो गए, इसी वजह से इमाम मुस्लिम जो इमाम बुखारी के शागिर्द हैं और बहुत अजीज शागिर्द हैं, और इमाम मुस्लिम को अपने उस्ताद इमाम बुखारी से बहुत प्यार है, लेकिन इसके बावजूद इमाम मुस्लिम अपनी इस शर्त की बुनियाद पर कि किसी भी मुत्तहम रावी की रिवायत हम नहीं कबूल करेंगे, उन्होंने इमाम बुखारी से एक हदीस भी सही मुस्लिम के अंदर बयान नहीं किया। तो देखिए, वो अपने ज़ाब्ते से हटते नहीं, चाहे कोई कितना भी बड़ा क्यों ना हो, वो ज़ाब्ता लागू होता है। अब आइए, ऐसे ही कुरान के सिलसिले में, मैं सिर्फ अभी कुरान को ले रहा हूँ, फुकहाए किराम के अपने ज़ाब्ते हैं, उसमें से सिर्फ मैं एक ज़ाब्ता लूंगा और उसके कुछ मिसालें बयान करूंगा जिससे आपको बात समझ में आ जाएगी कि ये इख्तिलाफ क्यों हुए हैं। मिसाल के तौर पे कुरान करीम के अंदर अगर कोई मसला आम उमूम के साथ बयान हुआ है या कोई मुतलक बयान हुआ है, उसमें किसी तरह की कोई कैद वगैरह नहीं लगी हुई है, तो क्या हदीस के जरिए से कुरान करीम के इस मसले में इजाफा कर सकते हैं या नहीं, ये एक मसला है। तमाम अइम्मा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि खबर मुतवातिर से, हदीस मुतवातिर से और हदीस मशहूर से
قرآن کریم پر عمومی مسئلے میں یا مطلق مسئلے کے اندر اضافہ کر کے قید لگا سکتے ہیں، اس کو خاص کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اتنی بات اگر سمجھ میں آ گئی تو آگے ہم چلتے ہیں. خبر واحد، کیا اس کے ذریعے سے بھی قرآن کریم پر قید لگا سکتے ہیں، اضافہ کر سکتے ہیں کچھ؟ اس میں فقہائے کرام کے درمیان اختلاف ہوا ہے. فقہائے احناف اس بات کے قائل ہیں کہ خبر واحد کے ذریعے سے قرآن کریم پر اضافہ نہیں کر سکتے، قرآن کریم میں کسی طرح کی تخصیص نہیں کر سکتے، قرآن کریم میں کسی طرح کی قید نہیں لگا سکتے، چاہے وہ کتنی بھی صحیح روایت کیوں نہ ہو. اور ائمہ ثلاثہ اس بات کے قائل ہیں کہ خبر واحد کے ذریعے سے قرآن کریم پر اضافہ کر سکتے ہیں، اس میں قید وغیرہ لگا سکتے ہیں، بڑھا سکتے ہیں. لیکن آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ خبر واحد کس کو کہتے ہیں، خبر متواتر کس کو کہتے ہیں، خبر مشہور کس کو کہتے ہیں. تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں احادیث کی جو قسمیں ہیں انشاءاللہ اس کو ہم آپ کے سامنے بیان کر دیں گے، تاکہ آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں کہ حدیث کی کتنی قسمیں ہیں اور کیا کیا ہیں، ان کے کیا نام ہیں اور ان میں کیا کیا شرطیں پائی جاتی ہیں، تاکہ آپ کے علم میں مزید اضافہ ہو. کیونکہ آج کے زمانے میں حدیث کا نام لینا تو بہت عام ہے، لیکن فن حدیث کے سلسلے میں جو بنیادی معلومات ہونی چاہیے وہ تک لوگوں کو پتہ نہیں ہے. بنیادی معلومات تک علم نہیں ہے، لیکن حدیث کا رٹ لگائے رہتے ہیں. بہرحال تو انشاءاللہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں نیکسٹ ویڈیو ہمارا انشاءاللہ اسی پر آئے گا. اور جو ہماری یہ سیریز چل رہی ہے یونائٹنگ امہ کی، اتحاد امت کی، انشاءاللہ وہ چلتی رہے گی. خبر واحد کس خبر متواتر کہتے ہیں کہ ہر زمانے میں، جیسے صحابہ کا زمانہ ہو گیا، تابعین کا زمانہ ہو گیا، تابع تابعین کا زمانہ ہو گیا، فقہائے کرام کا زمانہ ہو گیا، ائمہ مجتہدین کا زمانہ ہو گیا، اسی طرح بعد کے زمانے، ہر زمانے میں روایت کرنے والی کتنی بڑی جماعت ہو، اتنی بڑی تعداد وہی حدیث بیان کرتی ہو. ہندوستان میں جو آدمی ہے وہ بھی وہی بیان کرتا ہے، عراق میں ہے وہ بھی وہی بیان کرتا ہے، سعودی عرب میں وہ بھی وہی بیان کرتا ہے، مصر میں ہے وہ بھی وہی بیان کرتا ہے، ازبکستان میں ہے وہ بھی وہی بیان کرتا ہے. اتنے لوگ بیان کرتے ہیں کہ عقل یہ کہے کہ یہ لوگ جھوٹ بول ہی نہیں سکتے، عقل ہی ناممکن قرار دے، عقلی طور پر ان لوگوں کا جھوٹ پر اکٹھا ہونا ناممکن ہو، اسی کو کہتے ہیں خبر متواتر. اگر ایسی کوئی حدیث ہے تو اس سے قرآن کریم پر اضافہ کیا جا سکتا ہے، بالاتفاق ہر کوئی کہتا ہے. خبر مشہور وہ روایت کہلاتی ہے جو 3 سے زیادہ راویوں نے روایت کی ہو، ہر زمانے میں راویوں کی تعداد 3 سے کم نہ رہی ہو، 3 سے زیادہ رہی ہو، تو ایسی روایت سے بھی قرآن کریم پہ اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن خبر واحد یعنی جس کے راوی کسی بھی زمانے میں 3 سے کم ہو جائیں، کسی میں ایک، جیسے انما الاعمال بالنیات بہت مشہور روایت ہے، بخاری کی پہلی روایت ہے، حضرت عمر کی روایت ہے علقمہ کے واسطے سے، لیکن اس روایت کے راوی تنہا حضرت عمر ہیں، یعنی ایک طبقے میں جا کے صرف روایت حدیث کرنے والا ایک آدمی ہے، ایک صحابی ہے، تو یہ روایت خبر واحد ہو جاتی ہے اور بہت صحیح ترین روایت ہے. لیکن اس صحیح ترین ہونے کے باوجود امام ابو حنیفہ نے فرق کیا اور انہوں نے بیان کیا کہ دیکھیے قرآن کریم سے جو چیز بھی ثابت ہونی ہے وہ بالکل یقینی ہے، بغیر شک اور شبہے کے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن متواتر ہے، یقین کے ساتھ ثابت ہوا ہے، ہم تک پہنچا ہے. خبر واحد میں احتمالات موجود ہیں کیونکہ راوی بہت کم ہیں، یعنی راوی اتنے ہیں کہ ان پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جھوٹ پر وہ اتفاق نہیں کر سکتے، جھوٹ پر اکٹھا ہو جانا، جھوٹ بول دینا یہ ممکن ہو سکتا ہے. اس لیے خبر واحد سے جو چیز ثابت ہو رہی ہے وہ احتمالی درجے میں ہے. یعنی آپ اگر موٹے موٹے لفظوں میں بولیے تو قرآن کریم قطعی اور یقینی ہے، اور خبر واحد زن کے درجے میں ہے، گمان غالب کے درجے میں ہے، یقین سے تھوڑا نیچے، یقین کے درجے میں تو نہیں ہے. تو فقہائے احناف کا کہنا یہ ہے کہ جب قرآن یقینی ہے اور خبر واحد ظنی اور احتمالی حکم سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ دونوں ایک لیول کے نہیں ہیں، ایک درجے کے نہیں ہیں. جب ایک درجے کے نہیں ہیں تو قرآن کریم سے جو حکم ثابت ہو رہا ہے خبر واحد کے ذریعے سے جو اس سے کمتر ہے، کیوں اضافہ کریں گے؟ اضافہ نہیں کر سکتے، اس میں کسی طرح کی قید نہیں لگا سکتے، اسی طرح اس میں کسی طرح کی تفصیص نہیں کر سکتے. یہ بالکل کلیئر کہا. جبکہ ائمہ ثلاثہ اس کے قائل ہیں. اس کی سب سے واضح مثال، بہت فیمس اختلافی مسئلہ، یعنی سورہ فاتحہ پڑھنا امام کے پیچھے کیسا ہے، یہ فیمس مسئلہ ہے. احناف نے کہا کہ قرآن کریم میں ایک حکم عام ہے،
اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون، کہ جب قرآن کریم پڑھا جائے تو غور سے سنو، خاموش رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ یہ حکم عام ہے، قرآن کریم جب پڑھا جائے تو خاموش رہنا ہی رہنا ہے، یہ حکم عام ہے، چاہے نماز کے اندر ہو یا نماز کے باہر ہو، جب بھی پڑھا جائے گا تو خاموش رہنا ہے۔ یہ جنرل حکم معلوم ہو، اسے کامن حکم معلوم ہو رہا ہے، ایک عام، کہ بھائی سب کو خاموش رہنا ہے جو بھی قرآن کریم سن رہا ہے۔ یہ تو قرآن سے حکم ثابت ہوا۔ اب رہی بات کہ حدیث سے، ایک حدیث جو کہ خبر واحد ہے، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس شخص کی نماز نہیں ہوگی جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی۔ اسی طرح لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہی نہیں ہے۔ اب ذرا دونوں کو دیکھیے گا، قرآن کریم سے ایک عمومی حکم ثابت ہوا کہ قرآن کریم پڑھا جائے تو خاموش رہو، غور سے سنو، خاموش رہنا ہے۔ خبر واحد اور حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ سورہ فاتحہ کے بغیر آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ اب اگر ہم اس کے اوپر لے جا کے اسی حدیث سے اس میں قید لگا دیتے ہیں تو قید لگانے کا مطلب یہ ہوگا کہ دیکھو خاموش تو رہو لیکن سورہ فاتحہ نام پڑھے یا نہ پڑھے آپ کو پڑھنا ہے۔ دیکھیے ہوا کیا ہے، یہی سمجھنے کا اختلاف ہوا ہے کہ جو ائمہ، جو فقہاء کرام یہ سمجھتے ہیں کہ خبر واحد کے ذریعے سے قرآن کریم سے جو حکم ثابت ہو رہا ہے آپ اس پہ قید لگا سکتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی سورہ فاتحہ پڑھنا بھی فرض ہے۔ فقہاء کرام نے کہا نہیں، قرآن کو اپنی جگہ پہ رکھو اور حدیث کو اپنی جگہ پہ رکھو، دونوں ایک درجے کی دلیل نہیں ہے۔ لہذا قرآن کریم کے حکم سے یہ ثابت ہوا کہ بھائی خاموش رہنا ہے، قرآن کچھ پڑھنا نہیں ہے۔ اب رہی بات کہ جو حدیث میں آیا ہے تو کہا کہ اس حدیث کا ہم ایک مطلب بیان کرتے ہیں تاکہ قرآن کریم میں اور اس میں ٹکراؤ نہ ہو، اور مطلب یہ بیان کیا کہ بھائی جو اکیلے نماز پڑھتا ہے اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بھائی سورہ فاتحہ نہیں پڑھو گے تو نماز نہیں ہوگی، اور امام اگر پڑھ دے رہا ہے تو چونکہ ایک روایت اس سے میل کھاتی ہے کہ جس کا امام ہو اس کی قرات مقتدیوں کی قرات ہو جائے گی، تو اس سے مطابقت ہونے کی وجہ سے اگر ہم اس پہ عمل کریں گے تو قرآن کریم کے اس حکم پہ کوئی زد نہیں آئے گی، نہ اضافہ کرنے کی ضرورت پڑے گی اور نہ اس میں کسی طرح کی قید لگانے کی ضرورت پڑے گی۔ تو آپ دیکھیے یہ ضابطہ بنانے کی وجہ سے، ان کا اپنے یہاں ضابطہ ہونے کی وجہ سے مسئلے میں اختلاف ہو گیا کہ نہیں ہو گیا، بنیادی طور پہ ہونا ہی ہونا ہے۔ اسی طرح ایک اور مسئلے کو دیکھ لیجیے، مسئلہ یہ ہے کہ 3 طلاق جس عورت کو دے دی جائے وہ عدت کہاں گزارے گی، اور پلس اس کو نفقہ خرچہ جو ہے اور رہنا یہ کون دے گا۔ اس سلسلے میں حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو عمرو ابن حفص رضی اللہ عنہ نے 3 طلاق دیا تھا، 3 طلاق دے دیا۔ حضرت خالد بن ولید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، ابو عمرو نے اپنی بیوی فاطمہ بنت قیس کو طلاق دیا ہے 3 طلاق، اب نفقہ ہوگا یا نہیں ہوگا، سکنا دینا پڑے گا، یعنی رہنے کے لیے گھر اور خرچہ وغیرہ بیوی کو کون دے گا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ فاطمہ بنت قیس کو کوئی نفقہ نہیں ملنے والا، کوئی سکنا نہیں ملنے والا، یعنی شوہر کے ذمے بیوی کا نفقہ اور سکنا نہیں ہے 3 طلاق والے عدت میں۔ یہ ہے خبر واحد۔ قرآن کریم کی آیت میں اسکنوہن من حیث سکنتم من وجدکم ولا تضاروہن، قرآن کریم نے کہا کہ تم ان کو وہاں رکھو جہاں تم رہتے ہو اپنے طاقت کے بقدر، اور ان کو تکلیف مت پہنچاؤ، لتضیقوہن، تاکہ تم ان کی زندگی تنگ کر دو۔ نہیں، قرآن کریم کی اس آیت میں عمومی حکم نکل رہا ہے، حکم عام ہے کہ جہاں تم رہو مطلقہ بیوی کو وہیں پہ رکھو۔ اس میں یہ بات آئی نہیں کہ 3 طلاق والی عورت ہو یا 1 طلاق والی طلاق، مطلقہ رجعیہ ہو، مطلقہ بائنہ ہو، مطلقہ مغلظہ ہو، یا پھر حمل سے ہو تو اس کی عدت چونکہ وضع حمل ہوتی ہے، بچے کی پیدا ہونے تک عدت برقرار رہتی ہے۔ بس جنرل حکم بیان کیا گیا کہ جہاں تم رہ رہے ہو وہیں وہ بھی رہے گی، ظاہر بات ہے جب وہ وہیں رہے گی تو نفقہ بھی تمہارے اوپر آئے گا۔ اب قرآن کریم میں آیا کہ جہاں تم رہو گے وہیں رہو گے، وہ بیوی بھی رہے گی، اور خبر واحد کے اندر یہ معلوم ہو رہا ہے کہ نہیں، مطلقہ ثلاثہ یعنی جس عورت کو 3 طلاق دی گئی ہو وہ اس کا نفقہ جو ہے شوہر کے اوپر نہیں آئے گا۔ فقہاء احناف نے قرآن کریم پر خبر واحد کے ذریعے سے اضافہ کرنے کو منع کر دیا کہ نہیں، یہ ایک درجے کے نہیں ہے، لہذا اس کا کوئی اور محمل بیان کیا جائے گا، اس کا کوئی اور مطلب بیان کیا جائے گا۔ قرآن کریم کا حکم اپنے عموم کے ساتھ برقرار رہے گا کہ چاہے کیسی بھی مطلقہ ہو، کیسی بھی عورت، کوئی بھی اسے طلاق پڑی ہو، شوہر کے ذمے جب تک وہ عدت میں ہے اس کی رہائش کا انتظام اور اس کے کھانے پینے کا، کپڑے کا انتظام شوہر ہی کو کرنا پڑے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ فقہاء
قرآن کریم سے ثابت ہونے والے حکم کو حدیث کے ذریعے سے اضافہ کرنے یا کنڈیشنز، ٹرم کنڈیشنز اس کے ساتھ لگانے یا نہ لگانے کے سلسلے میں ان کے ضابطوں میں فرق ہوا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب ضابطے میں فرق ہو تو اس سے ہزاروں مسائل میں اختلاف پیدا ہوں گے، اور ہوئے ہیں۔ میں نے صرف 2 مثالیں آپ کے سامنے دی ہیں، بے شمار مسائل آپ کو صرف نماز کے اندر مل جائیں گے۔ بقیہ اور جو پورے اسلامی فقہ ہے، اسلامی شریعت اور اسلامی قانون ہے، اس میں تو ہزاروں مسئلے ملیں گے، بے شمار مسائل ملیں گے۔ اس لیے یہ اختلافات ہونے ہی ہونے ہیں، اور یہ کوئی مذموم چیز نہیں ہے، کوئی خراب چیز نہیں ہے، بلکہ یہ مفید فائدہ مند ہے، میں نے جیسے کہا، اور اس سے عوام کے لیے سہولت بھی پیدا ہوتی ہے، اور تشریع کے اندر، قانون سازی کے اندر بھی اس سے بہت زیادہ مدد ملتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، آمین۔